औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन व सामाईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मिलाद ट्रांसमिशन के साथ आपका मेज़बान अरसलान अली ताहिर हाज़िर खिदमत है। आपके साथ गुफ्तगू का एक सिलसिला स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसमें इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ मिलाद पाक के हवाले से मुख्तलिफ़ सवाल व जवाब डिस्कस किए जाएंगे। सबसे पहले मैं आपसे गुजारिश करना चाहूँगा कि अगर आपके ज़हन में कोई सवाल हो तो आप कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर पूछ सकते हैं। इंशाअल्लाह आपके सवालात को डिस्कस किया जाएगा और उसके जवाबात को आप तक ज़रूर पहुँचाया जाएगा। आज मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं मुल्क पाकिस्तान के नामवर मज़हबी स्कॉलर अल्लामा मोहम्मद एहसान रिज़वी अल कादरी साहिब। सबसे पहले मैं आपको वेलकम कहना चाहूँगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले मैं आपको अपने प्रोग्राम में खुश आमदीद कहना चाहूँगा। आपका शुक्रिया, आपने टाइम दिया। अल्लाह पाक आपको जज़ाए खैर दे। आज आपके साथ जिस तरह मैंने पहले अर्ज़ किया है, मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजू पर गुफ्तगू करने का शर्फ़ हासिल होगा। तो सामाईन आपको सुनाना चाहते हैं, तो आपसे मैं सबसे पहले ये जानना चाहूँगा कि मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये जो इवेंट है, इसको ईद मिलादुन नबी के नाम के साथ मंसूब किया जाता है, जबकि दीन इस्लाम में शरीयत के अंदर बतौर ईद सिर्फ़ दो त्यौहार मौजूद हैं। तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि ये जो ईद मिलादुन नबी बतौर तीसरा इवेंट आता है, तो इसको आप किस तरह से देखते हैं कि इसको हम ईद किस तरह से तसव्वुर कर सकते हैं? चूँकि वैसे तो ईद उल अज़हा और ईद कुर्बान दो ही हमारे पास यानी कि दीन इस्लाम में मौजूद हैं। इसको किस तरह आप सेलिब्रेट करते हैं? इसको ज़रा शरीयत की रोशनी में आप हमारे साथ डिस्कस करें। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। सबसे पहले तो मैं मोहतरम अरसलान अली ताहिर साहब आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, बहुत शुक्रिया कि आपने इस प्रोग्राम को तरतीब दिया और फिर आपने जो सवाल किया है ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टाइटल की निस्बत से जी, ये सवाल इस दौर में इंतहाई अहमियत का हामिल है। सही फरमाया आपने। चूँकि उम्मत मुस्लिमा जो आका अलैहिस्सलाम की आमद का जश्न मनाती है, वो इस त्यौहार को या इस यौम को ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से याद करते हैं। बिल्कुल ठीक फरमाया आपने। और यकीनन कुछ लोगों के जहन में ये इश्कालात पैदा होते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उम्मत मुस्लिमा के लिए दो ईदें रखी हैं, ईद उल अज़हा और ईद उल फित्र। ठीक है। और वो लोग सवाल करते हैं कि यही दो ईदें शरई हैं। ठीक है। लेकिन अगर हम तालीमात इस्लामिया का और कुरान और हदीस का बनज़र अमीक मुताला करें, तो दीन इस्लाम ने उम्मत मुस्लिमा के लिए कुछ और भी ईदें रखी हैं। ठीक है। और ईद का कुरानी और शरई तसव्वुर इससे हटकर भी मौजूद है। ठीक है। असल में लफ्ज़ ईद के अगर लफ्ज़ को देखें तो लफ्ज़ ईद लुगत में ये आदा या ऊदू से है। ठीक है। और लफ्ज़ ईद का माना है पलट पलट कर आना। ठीक है। पलट लौट कर आना। ठीक है। तो ईद को ईद कहा इसलिए जाता है कि ईद का दिन साल के बाद पलट के आता है। बिल्कुल ऐसे ही है। साल के बाद फिर लौट के आता है। सही फरमाया आपने। जैसे ईद उल अज़हा है जी, तो साल पूरा गुजरता है, तो फिर 10 ज़िलहज को वही दिन आता है तो हम ईद उल अज़हा कहते हैं। ठीक है। उसी तरह ईद उल फित्र है, पूरा साल गुजरता है, माह रमज़ान आता है, फिर रमज़ान के रोज़े रखते हैं, रमज़ान गुजरता है तो ईद उल फित्र आती है। ठीक है। तो लफ्ज़ ईद के अंदर जो लुग़वी माना पाया जाता है वो पलट के आने का है। ठीक है। अगर हम इसको शरई एतबार से देखें तो ये दो ईदें तो शरई मौजूद हैं, ईद उल अज़हा और ईद उल फित्र जी, लेकिन इससे ये तसव्वुर बिल्कुल कायम नहीं होता कि इसके अलावा दीन इस्लाम में कोई ईद मौजूद नहीं है। ठीक है। और लफ्ज़ ईद का माना है खुशी का दिन। खुशी का दिन। तो ईद के अंदर फरहत मौजूद है, मुसर्रत मौजूद है, खुशी मौजूद है।
قلوب و باطن کا کھلکھلانا موجود ہے. بالکل ایسے تو گویا معنوی اعتبار سے ہر وہ دن جس دن ہمیں خوشی ملے یا ہمارے دل کو راحت نصیب ہو وہ دن سے اور اصطلاحی اعتبار سے عید کا دن ہو جائے گا. ٹھیک ہے. اب میں آتا ہوں اس تصور کو قرآن مجید فرقان حمید سے سمجھتے ہیں. سورۃ المائدہ آیہ مبارکہ نمبر 114 کا مطالعہ کریں. یہاں اللہ رب العزت نے بنی اسرائیل کے حوالے سے کچھ کلام فرمایا. ٹھیک ہے. ربنا انزل علینا مائدۃ من السماء کہ اے مالک کائنات تو ہم پر آسمانوں سے مائدہ اتار. ٹھیک ہے. تکون لنا عیدا لاولنا و آخرنا، یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا پر التجا پر آپ غور کریں اور آپ کے الفاظ کو دیکھیں. وہ الفاظ بالکل واضح ہیں کہ عرض کرتے ہیں ربنا انزل علینا مائدۃ من السماء، اے رب کائنات ہم پہ آسمانوں سے مائدہ نازل فرما، دسترخوان نازل فرما، ہمیں کھانا عطا فرما. تکون لنا عیدا لاولنا و آخرنا، تاکہ وہ دن ہمارے اگلوں کے لیے اور ہمارے پہلوں کے لیے عید کا دن بن جائے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. تو اب دیکھیں لفظ عید قرآن مجید فرقان حمید میں آ گیا. بالکل ٹھیک ہے. اور لفظ عید کو جوڑا کس شے کے ساتھ گیا کہ اللہ رب العزت کی رحمت کے ساتھ، اللہ کی عطا کے ساتھ، اللہ کے کرم کے ساتھ. تو گویا یہ دعا مانگنا اور پھر اس میں لفظ عید کا استعمال کرنا، عیدا لاولنا و آخرنا، کہ یہ دن ہمارے پہلوں کے لیے بھی عید والا بنا دے اور ہمارے آخرین کے لیے بھی عید والا بنا دے. تو گویا جس دن اللہ کی رحمت ہو، اللہ کا فضل ہو، اللہ کا کرم ہو، اس دن کو عید کے طور پہ منانا یہ طریقہ انبیاء ہے. ماشاءاللہ. ٹھیک ہو. اب اسی پر جو صحیح بخاری کی روایت ہے جو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، جس کو امام بخاری صحیح بخاری میں نقل کرتے ہیں اور امام مسلم صحیح مسلم میں نقل کرتے ہیں. متفق علیہ حدیث مبارکہ ہے کہ ایک یہودی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آ کے کہتا ہے کہ جو اللہ کا کرم آپ پہ ہوا ہے، ٹھیک ہے، اگر وہ ہم پہ ہوتا تو جس دن وہ کرم ہوا ہے ہم وہ دن عید کے طور پہ مناتے ہیں. ماشاءاللہ. ٹھیک ہے. یعنی آپ دیکھیں کہ پہلے تو متفق علیہ حدیث مبارکہ ہے، جی بالکل، یعنی بخاری اور مسلم دونوں میں موجود ہے، یعنی کہ کوئی شک کی گنجائش کوئی نہیں. شک کی گنجائش نہیں، حدیث صحیحہ ہے. ٹھیک ہے. پھر سوال کرنے والا ایک یہودی اور سوال کرتا ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ٹھیک ہے کہ اگر وہ رحمت، وہ کرم، وہ فضل اللہ کا ہم پر ہوتا تو ہم جس دن وہ کرم ہوا ہے اس دن کو عید کے طور پہ مناتے. ٹھیک ہے. تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوچھتے ہیں کہ وہ کیا کرم ہے جس کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہو. ٹھیک ہے. تو وہ یہودی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہتا ہے کہ وہ آیا تکمیل دین، ٹھیک ہے، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام، کہ جب اللہ رب العزت نے یہ اعلان فرما دیا کہ ذات مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر دین مکمل کر دیا، ٹھیک ہے، دین اسلام محبوب علیہ السلام پر مکمل فرما دیا، واتممت علیکم نعمتی، اور آپ پر اپنی نعمت کو بھی متمم کر دیا. تو وہ یہودی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہتا ہے کہ اگر تکمیل دین کا پروانہ ہمیں نصیب ہوا ہوتا تو جس دن یہ تکمیل دین کا اعلان ہوتا ہم اس دن کو عید کے طور پہ مناتے. ٹھیک ہے. تو اب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جواب سنیں. آپ فرماتے ہیں کہ آپ تو ایک عید کے طور پہ مناتے، ہم اس دن کو دو عیدوں کے طور پہ مناتے. واہ واہ، سبحان اللہ. یعنی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اب وہاں سے خود اعلان کرنے جا رہے ہیں کہ اے یہودی سوال کرنے والے، اگر آپ کو وہ دن نصیب ہوتا آپ تو کہتے ہو کہ ہم ایک عید مناتے، لیکن ہم امت مسلمہ اس دن کو دو عیدوں کے طور پہ مناتے ہیں. ٹھیک ہے. اب وہ سوال کرتا ہے کہ دو عیدوں کے طور پہ کیسے مناتے ہیں؟ تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ یہ آیہ مبارکہ عید الاضحیٰ کے دن اتری ہے. ٹھیک ہے. تو ہم عید الاضحیٰ کو بھی بڑی عید کے طور پہ مناتے ہیں. ٹھیک ہے.
اور پھر یہ آیت مبارکہ یوم جمعہ کو اتری ہے، واہ تو ہم یوم جمعہ کو بھی عید کے طور پہ مناتے ہیں۔ ماشاءاللہ بالکل تو اب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو جواب ہے، اس جواب کے اندر لفظ عید کے سارے تصورات موجود ہیں، بالکل ایسے کہ لفظ عید کا جو تصور ہے وہ صرف یہ نہیں کہ دو عیدیں ہیں، عید الاضحیٰ اور عید الفطر، یہ یقینی بات ہے کہ یہ عید شرعی ہیں، بالکل لیکن اس سے عید فرحی کا انکار نہیں ہوتا۔ ٹھیک ہے اگر عید الاضحیٰ اور عید الفطر یہ عید شرعی ہیں جی تو پھر وہ تمام ایام جن ایام میں رب کائنات کا ہم پہ کرم ہوا ہے، اللہ کی رحمت ہوئی ہے، اللہ کا فضل ہوا ہے، وہ تمام دن عید فرحی ہے۔ ٹھیک ہے ماشاءاللہ اور اب آخری چیز جو میں کنیکٹ کرنا چاہتا ہوں اس سے، آخری چیز جو اس کے ساتھ جوڑنا چاہتا ہوں کہ عید الاضحیٰ اور عید الفطر کو دیکھیں۔ جی اگر ہم عید الاضحیٰ اور عید الفطر کو دیکھیں، یہ دونوں عیدیں ہمیں نصیب ہوئی ہیں تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسبت سے۔ بے شک صحیح ہے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا میلاد ہوا تو ہمیں اللہ کا تعارف ہوا، بالکل ایسے ہی ہے، تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تشریف آوری ہوئی تو نسبت مصطفیٰ سے اللہ نے ہمیں قرآن عطا فرمایا، نسبت مصطفیٰ سے اللہ نے ہمیں دین اسلام عطا فرمایا، اسی نسبت مصطفیٰ سے ہمیں عید الاضحیٰ بھی ملی اور عید الفطر بھی ملی۔ گویا یہ ساری کی ساری عیدیں ہمیں تصدق میلاد مصطفیٰ ملی، بے شک یہ ساری عیدیں ہمیں نسبت میلاد مصطفیٰ ملی ہیں۔ تو گویا یہ عید شرعی اپنی جگہ پہ ہیں، لیکن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان سب عیدوں کی عید ہے، ماشاءاللہ بے شک ان سب عیدوں سے بڑی عید ہے۔ اگر عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے تو پھر عید الاضحیٰ بھی ہے، عید الفطر بھی ہے، اور اگر عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہیں تو نہ عید الاضحیٰ بچتی ہے، نہ عید الفطر بچتی ہے، نہ دین بچتا ہے، نہ قرآن بچتا ہے، نہ اسلام بچتا ہے۔ بجا فرما رہے ہیں ماشاءاللہ، بڑا خوبصورتی کے ساتھ آپ نے میرے سوال کو ایڈریس کیا۔ آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ عید سے مراد کسی دن کا بار بار لوٹ کے آنا، پھر وہ دن جس دن کسی انسان پہ یا پوری انسانیت پہ اللہ کا کرم ہوتا ہے، فضل ہوتا ہے، اس کو آپ عید کا دن کہہ سکتے ہیں۔ آپ نے ماشاءاللہ قرآن پاک کی روشنی میں اس بات کا جواب دیا، پھر آپ نے حدیث پاک بھی کوٹ کی